अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में लेकर आपके सामने हाजिर हैं और कुछ खबरें काफ़ी परेशान कुन भी हैं और इन खबरों की इन लम्हात में जो खबरें आ रही हैं उसकी वजह से ज़्यादा तशवीश जो है वो बढ़ जाती है। मैं आज के इस व्लॉग में आपको बताने वाली हूँ कि बुशरा बीबी साहिबा की तबीयत से मुतल्लिक बहुत तशवीशनाक खबर आ रही है। क्या वहाँ पर बनी गाला में सूरत हाल है, अपडेट करेंगे आपको। इसी तरह से मुराद सईद ने आज बड़ा ख़तरनाक ट्वीट किया है, उनका क्या कहना है उस बारे में भी बात करेंगे। इमरान रियाज भाई से आज मेरी एक बात हुई है खबर से मुतल्लिक, उनके हवाले से कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगी। इसके साथ साथ जनाब जो खबरें हैं पॉलिटिकल मैदान से, उसमें यह है कि जो पीटीआई की क़यादत है फाइनली ऐसा लग रहा है कि अब अंडर प्रेशर है और उसकी वजह बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि ज़िमनी इलेक्शन को मैनेज नहीं कर पाए, जिस तरह से करना चाहिए था वो स्ट्रेंथ नहीं शो कर पाए और फिर उसके बाद वर्कर्स की तरफ से शदीद किस्म की तनकीद का सामना भी है। तो पीटीआई की क़यादत ने कुछ बढ़कर स्टेप्स लिए हैं और वो क्या है वो आपके साथ शेयर करूंगी। ईरानी सदर जो है पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए हैं, इम्पॉर्टेंट दौरा है उनका और उनके हवाले से एक बड़ी खबर आज गर्दिश की सोशल मीडिया के ऊपर कि उनकी इमरान खान साहब से जेल में मुलाकात हुई है। तो इस खबर की हकीकत भी आपके सामने रखेंगे और फिर साइफर केस से मुतल्लिक आपको अपडेट भी करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आपको खबर देते हैं, बुशरा बीबी साहिबा की लेटेस्ट खबर आ रही है। बुशरा बीबी साहिबा जो हैं उनकी तबीयत पहले ही ठीक नहीं थी और जो रिपोर्ट्स उनकी आई हैं उनके मुतालिक ये एक फ़ौरन नैरेटिव बनाने की कोशिश की गई सरकारी सहाफ़ियों की तरफ से कि जी सब अच्छा है, सब ठीक है और ये झूठा बयानिया था वगैरह वगैरह। पीटीआई दूसरी तरफ इस बात पे मुसर थी कि जो बुशरा बीबी साहिबा हैं उनको यकीनी तौर पर कुछ ना कुछ इन्होंने ऐसा दिया है जिसने उनके निज़ाम को मुतासर किया है और उसकी वजह से उनके मैदे में, उनकी खुराक की नाली में ज़ख्म नज़र आ रहे हैं और उन्होंने मुतालबा किया कि इसके हवाले से जो फर्दर उनका चेकअप है उसको प्रॉपरली किया जाना चाहिए और बुशरा बीबी साहिबा जो है वो अभी तक दुरुस्त तौर पर बात नहीं कर पा रही हैं, ठीक से फील नहीं कर रही हैं और काफ़ी उनके मसाइल सेहत के हवाले से चल रहे हैं। तो पीटीआई का ये इस पर नैरेटिव था। मुख्तलिफ रिपोर्टर्स और मुख्तलिफ जो ख़ास तौर पर डॉक्टर्स हैं उनकी भी अब राय जो है वो काफ़ी हद तक सामने आ चुकी है और बहुत सारे डॉक्टर्स इस बात पर मुत्तफिक नज़र आते हैं कि अगर इस रिपोर्ट में सब बुरा नहीं है तो सब अच्छा भी नहीं है। ये रिपोर्ट ये इंडिकेट कर रही है कि बहरहाल निज़ाम उनका मुतासिर हुआ है और इसकी बिल्कुल वजह ये हो सकती है कि कोई उन्हें जहरीला खाना दिया गया है, हो सकता है कुछ अरसा पहले दिया गया हो इसलिए उसके असरात उस हद तक नज़र नहीं आ रहे, लेकिन इस बात का कभी इम्कान है कि उनको कोई खाना ऐसा दिया गया है जिसकी वजह से उनका जो निज़ाम है मुतासिर हुआ है, उनका मैदा भी डिस्टर्ब हुआ है। आज जो लेटेस्ट खबर आ रही है इस हवाले से वो ये कि बुशरा बीबी साहिबा को लेडी डॉक्टर्स ने चेक किया और जो सरकारी डॉक्टर्स ले जाए जाते हैं वो दोपहर के वक्त गए तकरीबन 12 बजे के करीब और फिर शाम 5 बजे तक वो बनी गाला में रही लेडी डॉक्टर्स। और ये खबर जो है खुद बुशरा बीबी साहिबा की जो तर्जुमान है मिशाल यूसुफजई उनकी तरफ से भी बताई गई है और उन्होंने कहा कि उनकी इतनी देर बनी गाला में रहने पर ही काफ़ी तशवीश थी कि इसका मतलब है कि कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन कोई इत्तला अंदर से नहीं आ रही थी। जेल इंतज़ामिया से भी जब इस सिलसिले में बात की गई, क्योंकि वहाँ पर सब जेल है बनी गाला, तो सारा जो इंतज़ाम है उसका जो पूरा कंट्रोल है वो तो ज़ाहिर जेल इंतज़ामिया के पास है। तो जब उनसे भी रब्ता करके बार बार इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश की जा रही है कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों डॉक्टर बुलवाई गई हैं, क्या वहाँ पर सूरत हाल इसके बारे में अपडेट किया जाए, तो वो भी कोई वाज़ेह जवाब नहीं दे रहे हैं, जिसकी वजह से पीटीआई में ज़्यादा तशवीश होने लगी कि क्या सूरत हाल है, वहाँ पर बताया नहीं जा रहा। और फिर आखिर में तो रात गए, इस खबर ने एकदम सबको परेशान कर दिया, हिला कर रख दिया जब ये पता चला कि रात गए कि एम्बुलेंस जो है वो बनी गाला गई है और वो काफ़ी देर से अंदर है और अभी तक उसके मुतालिक भी कोई खबर नहीं आ रही है कि वो एम्बुलेंस क्यों गई थी और क्या बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से अपडेट्स हैं, कुछ बताया नहीं जा रहा है। इसकी वजह से ज़्यादा तशवीश जो है वो बढ़ती चली जा रही है। अल्लाह ताला सबके लिए खैर रखे, बुशरा बीबी साहिबा के लिए भी हम दुआ गो हैं, लेकिन यकीनी तौर पर ये बड़े कंसर्न की बात है। मेरा ख्याल है कि अगर सब ठीक है तो फिर तो फौरी तौर पर जेल इंतज़ामिया को जो भी इस वक्त वज़ीर इत्तलात हैं उनकी तरफ से, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की तरफ से कोई ना कोई प्रेस रिलीज़ जारी होनी चाहिए और बताना चाहिए कि क्या उनका स्टेटस है, क्योंकि
چونکہ یہ سب کے لیے کنسرن کی بات ہے، وہ پہلے ہی اس بات کو بار بار انڈیکیٹ کر رہی ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، اور پھر جس طرح سے ان کے رپورٹس بھی آئی ہیں تو یہ یقینی طور پر ایک بالکل جائز اور بہت ضروری مطالبہ ہے کہ ان کے بارے میں تفصیلی جو انفارمیشن ہے وہ دی جانی چاہیے، بلکہ خود پی ٹی آئی کے کوئی ترجمان یا ان کے وکلاء کو رسائی دینی چاہیے تاکہ وہ خود اس حوالے سے دیکھ سکیں کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ درپیش ہے اور ان کو کیا ٹریٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ خان صاحب بڑے واضح الفاظ میں یہ کہہ چکے ہیں کہ بشریٰ بی بی صاحبہ کی جان کو خطرہ ہے، اور وہ تو ظاہر دونوں کی جان کو خطرہ، اور بشریٰ بی بی صاحبہ کے حوالے سے تو اس لیے بھی سب لوگ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پہ دباؤ بڑھانے کے لیے بشریٰ بی بی صاحبہ کو خدا نخواستہ کچھ کر نہ دیں تاکہ عمران خان کو زج کیا جا سکے، اور پھر اسی طرح ان کے بھانجے حسان نیازی کو جس طرح سے لاپتہ کر دیا گیا، ان کے بارے میں کوئی خبر نہیں دی جا رہی، تو یہ سارے ٹیکٹکس بظاہر ایسے ہی لگ رہے ہیں کہ جیسے ان کو جان بوجھ کر اذیت دی جا رہی ہے، تو یہ کافی تشویشناک صورتحال ہے جس کے بارے میں جیسے ہی اپڈیٹ آئیں گے آگے صورتحال واضح ہوگی آپ کو بتائیں گے، لیکن یہ خبریں یہ حالات اچھے نہیں ہیں۔ مراد سعید صاحب نے بھی آج اس حوالے سے خطرناک ٹویٹ کیا تھا، اور صبح انہوں نے ایک تفصیل سے بتایا تھا کہ عمران خان پہ کب کس طرح کیسے قتل کے پلان کیے گئے اور ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے کیا کیا کوششیں کی گئی، کس انداز سے کی گئیں، اور انہوں نے وہ متعدد واقعات لکھے ہیں کہ جس طرح سے ان کے ہیلی کاپٹر کا فیول جو تھا وہ غلط ڈلوایا گیا، کس طرح سے ان پر اسیسینیشن اٹیک کروایا گیا، پھر جو 18 مارچ والی پوری ایک کاروائی تھی جوڈیشل کمپلیکس کی وہ والی بھی کہانی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر فردر جو بھی واقعہ جہاں پر کئی دفعہ اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ رکھا، تو مراد سعید صاحب اس خدشات کا اظہار کر رہے ہیں آلریڈی کہ نمبر آف اٹیکس جو ہیں ان کے اوپر کیے گئے ہیں، لیکن ان کی زندگی تھی، بچانے والا بہت بڑا ہے اور اس نے انہیں بچایا، لیکن یہ سلسلہ ابھی تھما نہیں ہے، رکا نہیں ہے، اور ابھی بھی کوششیں جاری ہیں اس حوالے سے، اور اس بات کا بہت زیادہ خدشہ موجود ہے کہ عمران خان صاحب کو کچھ اس طرح سے سلو پوائزننگ کی جائے کہ جس کے تحت خدا نخواستہ آہستہ ان کی موت واقع ہو، اور اس کے بارے میں یہ پھر کہا جائے گا کہ جی انہوں نے خودکشی کر لی، یا پھر کہا جائے گا کہ جی سٹریس کی وجہ سے ان کا خود ہی دل نے کام کرنا چھوڑ دیا، حرکتیں قلب بند ہو گئی وغیرہ، اس قسم کی خدا نخواستہ جو سچویشن کریٹ کی جائے، تو یہ ساری باتیں بہت الارمنگ ہیں، اور اس دوران اس طرح کی خبریں آنا اور بھی تشویشناک ہے۔ خان صاحب پہلے ہی کچھ دن پہلے بڑی تفصیل سے اس پہ بات کر چکے ہیں، اور انہوں نے بڑے غصے میں یہ بات کی تھی کہ اگر بشریٰ بی بی صاحبہ کو کچھ ہوا تو میں عاصم منیر کو نہیں چھوڑوں گا۔ وہ سیدھا الزام لگا رہے ہیں کہ یہ سارا کچھ کروانے میں عاصم منیر آرمی چیف صاحب جو ہیں وہ انوالو ہیں۔ تو یہ جی خبریں ہیں تشویشناک، لیکن یہ باتیں صرف سیاستدانوں تک، پی ٹی آئی کے لوگوں تک محدود نہیں ہیں، بلکہ انتقامی کارروائیاں جو ہیں وہ سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ صحافیوں کے ساتھ بھی کی جا رہی ہیں، اور خاص طور پر صرف یہ نہیں ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کوئی اس طرح کے ایشوز ہیں، بلکہ جو اس وقت ایک سیاسی چہرہ ہے اس گورنمنٹ کا جس کا نام ہے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ، اور خاص طور پر پنجاب میں اگر بات کی جائے تو مریم نواز کا وہ چہرہ ہے، اور یہ لوگ ایک مافیا کی طرح ایسا لگ رہا ہے کہ ایکٹ کر رہے ہیں۔ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکی ہوں کہ کس طریقے سے یہ جو صنم جاوید کا معاملہ ہے، عالیہ حمزہ کا معاملہ ہے، یہ پراپر ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی غصہ اور انتقام نکالا جا رہا ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ آج میں عالیہ حمزہ کو بھی دیکھ رہی تھی، اتنی ویک ہوئی ہیں وہ، اور بہت زیادہ ان کی صحت خراب نظر آ رہی ہے۔ یہ ایک الگ ہی انتقام کا لیول ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا، اور وہ بھی ایک خاتون ہوتے ہوئے اس قسم کی شفاق قسم کی آپ کی شخصیت، اور اتنا انتقام آپ کے اندر، غصہ اتنا بھرا ہوا ہے کہ آپ کو نہ خوف خدا ہے اور نہ آپ کو کسی حوالے سے کوئی آئین اور قانون کا کوئی لحاظ ہے۔ تو میں یہ جو آپ کو اس وقت ڈیٹیلز بتا رہی ہوں، مجھے پتہ چلا ہے کہ عمران ریاض بھائی جو ہیں ان کے اوپر بھی متعدد بار آپ کو معلوم ہے کہ کیسز بھی بنائے گئے، گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں، اور یہ سلسلہ بھی رکا نہیں ہے، اور ابھی بھی اسٹل اس بات کا خدشہ ہے کہ ان کو مزید کسی نہ کسی کیس میں گرفتار کیا جائے اور پھر لمبے عرصے تک اندر رکھا جائے۔ اور اس سلسلے میں اب عمران بھائی، ظاہر ہے کہ ان کی بھی ایک فیملی ہے، بچے ہیں، اور ان کی سب لوگ جو ہیں وہ اس بار بار کے ریڈ سے اور جس طرح کے ایک حالات بن جاتے ہیں، ہر وقت آپ کے گھر کا جو مین فرد ہے اس کے اوپر ایک عجیب و غریب گرفتاری یا خدا نخواستہ اس کو راستے سے ہٹانے کے پلان سننے کی باتیں، یہ سب ہو رہا ہو تو کیا آپ کس ٹراما سے گزر رہے ہوتے ہیں۔ تو ظاہر ہے فیملی تو ہر ایک کی ہوتی ہے، اور وہ ہر ایک کو اس سے اپنی جان سے زیادہ عزیز ہوتی ہے۔
تو یہ بڑی تشویشناک سی سچویشن ہے. بہرحال عمران ریاض بھائی کی فیملی کچھ عرصے کے لیے, صرف کچھ عرصے کے لیے, یوں سمجھ لیں جیسے ایک کچھ دنوں کے لیے جیسے آپ ماحول بدل لیتے ہیں, تو اس طرح سے وہ یعنی ملک سے ابھی باہر جا رہے ہیں. لیکن ظاہر ہے جیسے عمران بھائی کا سب کچھ یہاں پر ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے یہیں اسی زمین میں جینا اور مرنا ہے. وہ کئی دفعہ اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ آپ میرا نام سٹاپ لسٹ میں ڈالیں یا کسی میں بھی ڈالیں, میں نے ویسے یہاں سے جانا نہیں ہے, میرا یہاں کے علاوہ کہیں گزارا نہیں ہے. کوئی گھومنے پھرنے بندہ چلا جائے, کسی کام سے چلا جائے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن رہنا اس نے آ کے اسی ملک کے اندر ہے. تو وہ پہلے یہ کہہ چکے, تو ظاہر ہے ان کی فیملی بھی ان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, وہ بھی ادھر ہی رہیں گے. پہلے بھی کچھ عرصہ پہلے بھی ان کی فیملی ممبرز جو تھے عمرہ کر کے آئے تھے اور پھر وہ سب واپس آ گئے تھے. اس وقت بھی عمران بھائی کو ساتھ نہیں جانے دیا گیا تھا, تو یہ والا معاملہ تھا. تو اب بھی کچھ عرصے کے لیے ان کی فیملی جو ہے وہ ضرور باہر جا رہی ہے, لیکن وہ لوگ پھر کچھ عرصے میں واپس بھی انشاءاللہ آ جائیں گے. اور میرا خیال ہے یہ اچھا فیصلہ بھی ہے ان کا, کیونکہ وہی بات ہے کہ آپ کے ساتھ جو بھی مسائل چل رہے ہوتے ہیں آپ خود پہ برداشت کر لیتے ہیں, لیکن فیملی کے حوالے سے ان کی سیکیورٹی, ان کا ٹھیک رہنا, ان کا محفوظ رہنا, یہ ہر کسی کی اپنی, کوئی بھی باپ ہو, کوئی بھی شخص جو کہ کسی بھی ظلم کا, جبر کا مقابلہ کر رہا ہے, چاہے وہ کتنا ہی باہمت اور عزم و ہمت کا پہاڑ کیوں نہ ہو, اپنی فیملی کے حوالے سے اس کو ظاہر کنسرن ہوتا ہی ہے. تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہے, لیکن اللہ تعالیٰ عمران ریاض بھائی کی اور ان کی فیملی کی حفاظت فرمائے, اور جلد وہ لوگ واپس بھی ظاہر آ جائیں گے انشاءاللہ. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ یہ حالات ہی کیوں ملک میں اس طرح کے پیدا کیے جائیں کہ کسی کا یہاں پہ رہنا ہی دو بھر ہو جائے, ہر بندہ یہاں پر انسیکیور محسوس کرے. اور کوئی خاص طور پر صحافی ہے, وہ کیا کر رہا ہے, وہ اپنی بات کر رہا ہے, وہ اپنا کام کر رہا ہے. یہ اس کا کام ہے کہ اگر وہ کچھ غلط ہوتا دیکھے گا وہ اس کو انڈیکیٹ کرے گا. اس کی رائے سے آپ کو اتفاق بھی ہو سکتا ہے, اس کی رائے سے آپ کو اختلاف بھی ہو سکتا ہے, لیکن یہ آپ اس کا کام کرنا بند کر دیں یا اس کو تھریٹ کریں کہ اس کا سارا کچھ آپ تباہ و برباد کر دیں, یا اس کو گرفتار کر کے اس کو ٹارچر کریں, اس کی فیملی کے لیے پریشانی کا باعث بنے. یہ کیا پاکستان کا ایک, پہلے بھی ہم سنا کرتے تھے, لیکن جس لیول کا اب ہم یہ کلچر دیکھ رہے ہیں, اس طرح کی سچویشن تو ہم نے کبھی اپنی زندگی میں, کم از کم اپنی صحافتی زندگی میں ہم نے پہلے اس طرح کی چیزیں نہیں دیکھی ہوئی, جس طرح کی جس لیول کی وکٹمائزیشن صحافیوں کے ساتھ اس وقت ہو رہی ہے, کہ یعنی آپ نے اس کو کوئی اپنا سیاسی حریف ہی بنا کے رکھ لیا ہے. تو یہ والی جو ساری بات ہے یہ بڑی تشویشناک ہے, اور اس کے خلاف بھرپور آواز اٹھائی جائے گی, چاہے کوئی اس کو جو مرضی کہے, لیکن اس پہ خاموش نہیں رہا جا سکتا. اس کے علاوہ جی ایک آج خبر بڑی امپورٹنٹ آئی ہے, ایرانی صدر کے حوالے سے یہ خبر آ رہی تھی کہ جو ان کی جیل میں کوئی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, اور عمران خان صاحب سے ملاقات میں وہ افدیدہ بھی ہو گئے, اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کی رہائی کے لیے یقینی طور پر بات کروں گا, یہ وہ. تو یہ خبر کافی سوشل میڈیا پہ چل رہی تھی, لیکن بہرحال یہ ایک فیک خبر ہے, ایسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی, اور نہ ہی ایرانی صدر نے ایسی کوئی بات کی ہے. بہرحال ایرانی صدر کا دورہ اس کے علاوہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ایران کی جو ایک پوزیشن ہے وہ اور بھی زیادہ کچھ ایسی نہیں ہے جو عالمی دنیا کے لیے اس طریقے سے ایکسیپٹیبل ہو, اور امریکہ کو شروع سے وہ کھٹکتا ہے, اسرائیل کے ساتھ اس کے اس وقت کشیدہ معاملات ہیں, فلسطین کی وہ حمایت میں کھڑا ہے, بات کرتا ہے, کم از کم باقی ممالک کی طرح چپ نہیں ہے, اس کے کچھ نہ کچھ تو وہ اس پہ بات کرتا ہے کم از کم کھل کر. اور ایسے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے صدر یہاں پہ آئے ہیں, پاکستان کیا ان کے ساتھ کوئی معاہدے کرے گا, کیا ان کے ساتھ تجارت بڑھائے گا؟ سوری ٹو سے مجھے اس وقت اس کے امکانات کم نظر آتے ہیں, اس لیے کہ پاکستان جس طرح سے امریکہ کے اس وقت انفلوئنس میں ہے, پاکستان آزادانہ اپنی خارجہ پالیسی یا اپنے آزادانہ تجارتی پالیسی کے حوالے سے فیصلے کرنے کی پوزیشن میں نظر ہی نہیں آ رہا. تو مجھے بظاہر نہیں ایسا لگ رہا کہ یہ کوئی اس حوالے سے امپورٹنٹ فیصلے یا کچھ چیزیں سامنے آئیں گی. اگر آئیں بھی تو شاید فوری طور پر تو ان پہ کوئی عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آئے گا. البتہ یہ دیکھنا ہوگا کہ پاکستان ایران کے ساتھ جو اپنے اور سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ایشوز ہیں ان کے اوپر کیا بات کرتا ہے, اور ایران پاکستان سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے, اور پاکستان ایران سے کیا ڈیمانڈ کرتا ہے. تو یہ امپورٹنٹ دورہ ہے بہرحال ان کا, لیٹس سی کہ اس سے کیا نکلتا ہے. اس کے ساتھ جی آج آپ کو بتائیں کہ سائفر کیس کی بھی سماعت ہوئی تھی عمران خان صاحب کے, اور عمران خان صاحب کی اس کیس میں بہت تاخیر سے سماعت شروع ہوئی, اور بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جان بوجھ کر بہت تھوڑے ٹائم کے لیے سماعت کی جاتی ہے تاکہ زیادہ لٹکایا جا سکے معاملے کو. اور
अब तो मैं ये नोटिस कर रही हूँ कि बार बार वही सवालात, वही बार बार आर्ग्यूमेंट्स और वही रिमार्क्स जो हैं वो सामने आ रहे हैं। ये शुरू से बात हो रही है कि जी साइफर का कंटेंट सामने क्यों नहीं रखा गया, उस साइफर को देखे बगैर कैसे ये तय कर लिया गया कि इसके अंदर कौन सा सिक्योरिटी रिस्क था जो कि इमरान खान साहब ने ब्रीच कर लिया। फिर गुमशुदगी के हवाले से भी बार बार ये बातें आ रही हैं कि वापस क्यों नहीं किया गया, संभालना किसने था, इसके SOP क्या होते हैं साइफर वगैरह या और जिस तरह के डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनके लिए। फिर आपको याद होगा वो बुक का भी जिक्र हुआ था जो गाइडलाइंस देती है कि इस तरह के जो सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं उसके हवाले से क्या। तो ये सारी चीज़ें ये पहले भी डिस्कस हुई हैं और फिर से इनको बार बार रिपीट किया जाता है, फिर उसके ऊपर बार बार इस तरह के रिमार्क्स आते हैं जो कि बज़ाहिर तो PTI और खान साहब की फेवर में ही जाते हैं। लेकिन सवाल ये कि फिर इतना उसको ड्रैग क्यों किया जा रहा है। एक चीज़ जब इतनी ऑब्वियस है तो उसके ऊपर जल्दी फैसला आना चाहिए था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इसको तवील किया जा रहा है। जब सज़ाएं सुनानी गई थी तो तब तो किसी ने ना कोई कानून पढ़ा, ना कोई किताब देखी, ना किसी ने जिरा करने दी, ना कोई हक़ दिफा दिया, ना गवाहों पे जिरा करने दी, कुछ भी नहीं हुआ। ना हत्ता के जो आखिरी वो जो बयान होता है उसको 342 का बयान कहते हैं कि पता नहीं कौन, शायद ऐसा ही कुछ बयान होता है जो वो तक नहीं जमा कराने दिया गया और उसके अलावा ही फैसला सुना दिया गया। और अब जब रिलीफ की बारी आई है, जब सज़ाएं मुअत्तल करने की बारी आई है तो बाल की खाल उतारी जा रही है और बार बार उतारी जा रही है। तो ये सूरत हाल हमें जी खुदा न खास्ता नज़र आ रही है। लेट्स सी के क्या होता है। अगले दिन के लिए समाअत मुलतवी हो गई है और जो प्रोसिक्यूटर है वो अपने दलाइल जारी रखेंगे। बाकी आखिर में ये बता दूं कि अब PTI जो है उसके ऊपर काफ़ी प्रेशर नज़र आ रहा है। जो खुद उसका वोटर सपोर्टर है उसकी भी अब आप समझ लें कि बस हो रही है, उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। अब वो खुलेआम अपनी क़यादत पे तनकीद कर रहे हैं और मैं ये समझती हूँ कि इस क़यादत के लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल इसलिए है कि जो PTI का वोटर सपोर्टर है और जो ख़ास तौर पर जोशीला कारकुन है उसका बस माफिया के ख़िलाफ़ तो शायद उस तरह नहीं चलता, उनको तो वो उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता, लेकिन अपनी क़यादत उनकी ना हत्ते चढ़ जाए। मुझे अब इस बात का खुदा न खास्ता शक होने लगा है क्योंकि गुस्सा उनका बढ़ रहा है कि भाई आपको किस वजह से मुंतखब करके असम्बलियों तक पहुंचाया है। आप तो ऐसा लग रहा है कि अपना जो बेसिक आपका मकसद था वही भूल गए हैं और इतनी होम्योपैथिक किस्म की आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस या बिल्कुल खामोश हो जाते हैं। इससे क्या होने वाला है? तो क्या स्ट्रेटजी है आपके पास, किस तरह आपने मैंडेट वापस देना है, किस तरह आपने खान साहब को बाहर निकालना है? तो इसकी कोई आपके साथ जो एक प्लानिंग है वो नज़र नहीं आती। तो ये सब कुछ PTI की क़यादत पे तनकीद मुसलसल हो रही है और अब उसके बाद PTI क़यादत ने थोड़ा सा समझ लीजिए कि सर जोड़े हैं और प्लान आउट करने की कोशिश की है। कुछ चीज़ें उन्होंने जो आज के रोज़ की हैं एक दिन के अंदर वो मैं आपको बता देती हूँ। एक तो जी आज हमने हैरत अंगेज़ तौर पर ये देखा कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई पोस्ट ज़िमनी इलेक्शंस की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें बड़ा खुलकर आज गौहर अयूब साहब ने हों, बैरिस्टर गौहर साहब हों, रऊफ हसन साहब हों, इन सब ने बड़ा खुल के बात भी की रिगिंग के मामले पर भी। और उसके बाद फिर इन्होंने नाम लेके बाकायदा एजेंसीज़ के कि ये तमाम जो खुफिया एजेंसीज़ हैं, सिविल हों या मिलिट्री हों, इनका जो किरदार रहा है इलेक्शन रिगिंग में और जिस तरीके से इनका सियासी मामलात में किरदार रहा है उसके हवाले से इन्हें माफ़ी मांगनी चाहिए। और उन्होंने बड़ा खुल के जो है वो उनका नाम लिया है। तो ये एक हमें चेंज नज़र आया, वरना इस हवाले से बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर हम अभी तक इनकी तरफ से कोई ख़ास तनकीद नहीं देख रहे थे। दूसरा जी, इन्होंने अब ये ऐलान किया है कि जुम्मे के रोज़, इस जुम्मे के रोज़ बाद नमाज जुम्मा एहतजाज किया जाएगा और थ्रू आउट इसमें मुल्क की एहतजाज होगा। तो एक इन्होंने थोड़ा सा ये स्टेप लिया है। तीसरा इन्होंने कहा है कि जी फैसलाबाद में और उसके बाद गुजरात में और कराची में जलसे जो हैं ये अभी अगले 1-2 हफ्तों में आप देख सकेंगे। और अब तेज़ी से जो जलसे हैं वो प्लान किए जाएंगे मुल्क के हर शहर में। चौथा जी, हम ये देखते हैं कि जो अली अमीन साहब हैं वो भी फ्रंट फुट पर सामने आए हैं और अली अमीन गंडापुर साहब ने आज बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने एक तो इस बात की ऊपर बड़ा क्लैरिटी से कहा कि KP में कितने पुरअमन और शफाफ इलेक्शन हुए हैं और उन्होंने कहा कि जी हम चैलेंज करते हैं कि किसी को भी अगर यहाँ पर कोई मसला है तो वो हमें बताए कि हमने कोई डंडी मारी है या इंतज़ामिया को इस्तेमाल करने की कोशिश की है। तो क्या वजह है कि यहाँ पर कोई क्वेश्चन नहीं उठाता और वहाँ पर सब जो है पंजाब में इसके ऊपर हमेशा एक किरदार मुतनाज़ नज़र आता है। तो ये उन्होंने बात की और फिर उन्होंने साथ ही कहा कि अब हमने बहुत बर्दाश्त कर लिया है और अब हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। उन्होंने कहा कि जी अब मैं हर सूबे में जाऊंगा, वर्कर्स कन्वेंशन करूंगा, देखता हूं मुझे कौन रोकता है। तो अली अमीन गंडापुर साहब भी आज फ्रंट फुट पर नज़र आए और काफ़ी उन्होंने भी खुल खुला के बातें की।
لیکن ان کی کھل کھلا کے باتیں کرنے کے علاوہ ان کے پاس کچھ پاورز بھی ہیں ایز چیف منسٹر. تو وہ اپنے صوبے سے کافی کچھ آغاز کر سکتے ہیں جس سے ان کے ورکرز کو یہ لگے کہ ہاں جی جو لوگ ان کے خلاف ظلم اور فسطائیت میں شامل تھے ان کے خلاف کوئی کارروائی شروع ہوئی ہے، اور کسی بھی طرح ان کے خلاف آپ ان کو کم از کم کٹہرے میں کھڑا کریں، کچھ پتہ تو چلے کہ آپ نے واقعی ورکرز کا جو ہے کسی بھی طرح ان کی تسلی کرانے کی کوشش کی ہے کہ اگر کسی نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے. لیکن ایسی کوئی چیز ہمیں ابھی تک تو کم از کم نظر نہیں آئی ہے. تو لیکن بہرحال لگ رہا ہے کہ بظاہر جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے اس کے اوپر اس چیز کے لیے اب پریشر بڑھا ہوا ہے. لیٹس سی کہ وہ اس کو کس طریقے سے ہینڈل کرتے ہیں. لیکن اس وقت جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ اور عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق اور ان کی جان سے متعلق جو چیزیں ہیں اس کے حوالے سے ایک واضح اسٹریٹجی کے ساتھ آنا ہوگا، کیونکہ یہ وہ ایک پوائنٹ ہے جو کہ بالکل بریکنگ پوائنٹ ہے. آپ سمجھ لیں کہ ووٹر سپورٹر کا جس کے اوپر بالکل شاید زیرو ٹالرنس ہو ان کی